بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم سامعین اس ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ دلناز نام کا مطلب اور اس کی مزید تفصیلات کیا ہیں زبان ہے فارسی یعنی اس نام کی ابتدائی تاریخ فارسی زبان سے نکلتی ہے جنس ہے لڑکی یعنی اس نام کا زیادہ تر استعمال لڑکیوں کے لیے کیا جاتا ہے مذہب ہے اسلام یعنی اس نام کا زیادہ تر استعمال مسلمانوں میں کیا جاتا ہے یہ نام اردو میں 5 جبکہ انگلش میں 6 حروف پر مشتمل ہے دلناز نام کا ممکنہ طور پر سب سے زیادہ استعمال جن 3 ممالک میں کیا جاتا ہے ان میں سر فہرست ہے قزاقستان نمبر 2 پر ہے پاکستان اور نمبر 3 پر ہے انڈیا دلناز کے مختصر انگلش میننگ ہے بلوڈ ڈیئر ٹو دا ہارٹ یہ نام قرآن پاک میں براہ راست موجود نہیں ہے البتہ مناسب معنی ہونے کی وجہ سے اس نام کا استعمال کیا جاتا ہے اور اس کے اردو معنی ہیں دل نواز دل عزیز اگر آپ کا نام بھی دلناز ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر لیں امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی آپ سے درخواست ہے کہ اپنے بچوں کے لیے کوئی بھی نام فائنل کرنے سے پہلے اپنے امام مسجد یا کسی عالم دین سے مشورہ ضرور کر لیں اس کے ساتھ ساتھ آپ سے درخواست کریں گے کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیں ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں تب تک کے لیے اجازت دیجیے شکریہ اللہ حافظ